अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सिर्फ 5 दिन का वक्फ़ा बीच में है और 31 मई को आप सब जानते हैं आपका एग्ज़ाम है, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस इम्तिहान के लिए भरपूर मेहनत जितनी ज़रूरत है कर रहे हैं। ये हम थोड़ी सी रिवीज़न सीरीज़ आपके लिए शुरू कर रहे हैं जिन बच्चों को इसकी ज़रूरत है। ये आपका सिलेबस आपके सामने है। क़वाइद में बहुत सारे बच्चे क़वाइद पर वीडियोज़ बनाने के लिए कह रहे थे, तो हम शुरुआत वहीं से कर रहे हैं। ध्यान दें, क़वाइद के अंदर चूँकि उर्दू इलेक्टिव जिन बच्चों के पास है, जो गुलिस्तान अदब ख़याबान उर्दू जिनकी किताब है, तो क़वाइद में बहुत ज़्यादा सवालात नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी जो टॉपिक्स निसाब में दिए गए हैं उन्हें देख लेते हैं। तो यहाँ आपको नज़र आ रहा है काफ़िया, रदीफ़, मतला, मख्ता, ये 4 चीज़ें, और फिर सनअत की पहचान पर सवाल। तो इस पार्ट 1 में हम इन चारों चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, बहुत ध्यान से देखें। ये आपके निसाब में शामिल गज़ल है। जानिसार अख्तर की गज़ल है एक, और दूसरी नासिर काज़मी की है। 2 गज़लें हैं जो टर्म 2 में पूछी जाने वाली हैं, तो मैं इन्हीं की मदद से मतला, मख्ता, काफ़िया, रदीफ़ को समझा रहा हूँ। देखिए, जब लगें ज़ख़म तो कातिल को दुआ दी जाए, है यही रस्म तो ये रस्म उठा दी जाए। ये एक मिसरा है, यहाँ से यहाँ तक। यहाँ आप मिसरे को भी समझ लें, जो एक सत्र है, एक लाइन है, शेर का आधा टुकड़ा है, उसे हम मिसरा कहते हैं। और जब इस मिसरे के अंदर आप दूसरा मिसरा मिला देंगे तो ये पूरा एक शेर बन जाएगा। जब लगे ज़ख़म, ये पूरा एक शेर है। अब ध्यान रखें, मिसरे के आखिर में देखें, आपको सबसे पहले आखिर में देखना है। मिसाल के तौर पर, जब लगे ज़ख़म जो ये मिसरा है, इसके आखिर में देखें, बिल्कुल आखिर में, तो आपको दी जाए और दी जाए, यहाँ दोनों मिसरों में दी जाए लिखा हुआ नज़र आ रहा है। तो याद रखें कि जो दी जाए और दी जाए एक जैसे अल्फाज को दोहराया गया है मिसरे के आखिर में, इसे हम रदीफ़ कहते हैं। और रदीफ़ से बिल्कुल पहले जब आप देखेंगे, दी जाए से बिल्कुल पहले यहाँ दुआ है और यहाँ उठा है, तो आपको नज़र आएगा कि दुआ और उठा दोनों की आवाज़ ऊपर जा रही है। तो ये दोनों काफ़ियाँ हैं, ये दोनों हम आवाज़ अल्फाज हैं। एक जैसी आवाज़ वाले अल्फाज को काफ़िया कहते हैं। तो ये दुआ और उठा ये काफ़ियाँ हैं, और दी जाए ये इस गज़ल की रदीफ़ है। अब आप ध्यान देंगे, मुझे मेरी बात सुनने से पहले वीडियो पॉज करके देखिए ज़रा, इस गज़ल में दी जाए और कहाँ कहाँ लिखा हुआ है। तो जब आप गौर से देखेंगे तो आपको हर शेर के दूसरे मिसरे में, हर शेर के दूसरे मिसरे के आखिर में दी जाए लिखा हुआ नज़र आएगा, लेकिन पहले मिसरे के आखिर में नज़र नहीं आएगा। तो ये बात समझने की है कि गज़ल का सिर्फ़ पहला शेर ही होता है आम तौर पर जिसमें दोनों मिसरों में रदीफ़ होती है। इसके बाद हर शेर के सिर्फ दूसरे मिसरे में रदीफ़ मिल रही है। ध्यान से देखिए, और जैसा मैंने कहा कि रदीफ़ से बिल्कुल पहले काफ़िया होगा, तो दी जाए से पहले यहाँ दबा है, यहाँ उड़ा है, यहाँ सदा है, यहाँ दुआ है, और यहाँ छुपा है। आप जब इन सब की आवाज़ को देखेंगे, दुआ, उठा, दबा, उड़ा, सदा, दुआ, छुपा, तो आपको नज़र आएगा कि इन सब की आवाज़ एक जैसी है, ऊपर को जाती है। तो ये सब इस गज़ल के काफ़िया हैं। और याद रखें, काफ़िया जो है गज़ल के पहले शेर में दोनों मिसरों में है, रदीफ़ भी पहले शेर के दोनों मिसरों में है, लेकिन इसके बाद वाले अशार में सिर्फ दूसरे मिसरे में है, सिर्फ दूसरे मिसरे में है। ठीक है, एक और गज़ल मैं आपको दिखा देता हूँ, उससे बात समझिए, जो आपके निसाब की दूसरी गज़ल है, जो नासिर काज़मी की है, जिसका पहला शेर कुछ इस तरह, ये शब ये ख़याल व ख्वाब तेरे, क्या फूल खिले हैं मुँह अंधेरे। मैंने कहा कि शेर के यानी मिसरों के आखिर में देखिए, बिल्कुल आखिर में देखिए, तो यहाँ तेरे और अंधेरे लिखा हुआ नज़र आ रहा है। अब आपने देखा ध्यान से कि इन दोनों की आवाज़ तो मिलती जुलती है, लेकिन ये हू बहू एक जैसे नहीं है। तो याद रखें, गज़ल में काफ़िए का होना तो ज़रूरी है, रदीफ़ का होना ज़रूरी नहीं है। इस गज़ल में आप ध्यान दें, रदीफ़ नहीं है। तेरे और अंधेरे ये काफ़िया हैं, हम आवाज़ अल्फाज हैं, एक जैसी आवाज़ वाले अल्फाज तो हैं, लेकिन इस गज़ल में रदीफ़ नहीं है। ठीक है, जहन में रखें। तो तेरे और अंधेरे पहला शेर है, दोनों मिसरों में काफ़िया है, तेरे अंधेरे। अब आप देखेंगे तो सिर्फ दूसरे मिसरे में आपको इसकी आवाज़ वाला, एक जैसी आवाज़ वाला लफ्ज़ मिलेगा, मेरे सवेरे बसेरे डेरे। तो ये हर, इसके बाद पहले शेर के बाद दूसरा, तीसरा, जितने शेर गज़ल में हैं, आम तौर पर उनके दूसरे मिसरे में ही काफ़िया आया करता है, या रदीफ़। अगर पहले शेर में है तो बाद में रदीफ़ आ रही है, तो सिर्फ दूसरे मिसरे में होगी। अब ध्यान दें, जिस गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरों में काफ़िया है, यहाँ देखिए दोनों मिसरों में काफ़िया है, और ऊपर वाली गज़ल में दोनों मिसरों में काफ़िया तो था ही, जैसा कहा काफ़िया तो कंपलसरी है, लेकिन काफ़िया के साथ रदीफ़ बिल्कुल आखिर में देखें तो रदीफ़ है। ठीक है, तो गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है, जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं। ठीक है, आम तौर पर रदीफ़ हुआ करती है, किसी किसी गज़ल में नहीं होती है।
تو بات سمجھ گئے ہوں گے، نہیں سمجھیں تو دوبارہ دیکھ لیجئے آپ۔ اس کے بعد دیکھیے میں جو آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں ایک اور چیز، یہ غزل کا آخری شعر آپ کے سامنے ہے۔ یہاں غزل پوری ہو گئی ہے اور یہاں شاعر کا نام لکھا ہے ناصر کاظمی، اور آخری شعر ہے کہ روداد سفر نہ چھیڑ ناصر، پھر اشک نہ تھم سکیں گے میرے۔ آپ کو معلوم ہے شاعر کا پورا نام ان کا آپ کو نظر آ رہا ہے، نام لکھا ہوا ہے۔ آپ کو یہ بات بھی ذہن میں ہو شاید کہ یہ جو علامت ہے جو ناصر کے اوپر لگی ہوئی ہے، یہ علامت ہے تخلص کی۔ تخلص شاعر کا شاعری میں استعمال ہونے والا نام، جو اس نے شاعری کی دنیا میں اپنا ایک چھوٹا سا نام رکھ لیا ہے، جو اس کے پورے نام کا ایک حصہ بھی ہو سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے اس کے نام کا حصہ نہ ہو، اس نے الگ سے لگا لیا ہو۔ تو یہ ناصر یہاں جو آپ دیکھ رہے ہیں اس شعر میں لکھا ہوا، یہ تخلص ہے، تخلص۔ تو یاد رکھیں غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص نظم کرتا ہے، یعنی اپنے تخلص کو بیان کرتا ہے، اس کو شعر کا حصہ بنا دیتا ہے، اسے ہم مقطع کہتے ہیں، مقطع۔ تو اس شعر میں آپ دیکھ رہے ہیں ناصر نے اپنا تخلص استعمال کیا کہ سفر کی داستان کو نہ چھیڑ ناصر، کہ سفر میں جو کچھ گزرا ہے، سفر کی روداد داستان، پچھلے واقعات میں جو کچھ ہوا ہے اس کا ذکر نہ چھیڑ، کیونکہ اگر اس کا ذکر تو نے ایک بار چھیڑ دیا تو میرے آنسو تھم نہ سکیں گے۔ تو یاد رکھیں غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص نظم کرتا ہے، مقطع کہلاتا ہے۔ غزل میں مقطع کا ہونا بھی ضروری نہیں ہے۔ جان نثار اختر کی یہ غزل دیکھیے، اس کا جو آخری شعر ہے وہ مقطع نہیں ہے، کیونکہ اس شعر کے اندر جان نثار اختر نے اپنا تخلص اختر نظم نہیں کیا ہے۔ یہاں دیکھیے اختر کے اوپر جو ہے وہ تخلص کا نشان بنا ہوا ہے۔ یوں بھی سوال پوچھا جا سکتا ہے ایک نمبر میں کہ جان نثار اختر کا تخلص کیا ہے، یا یوں بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ اردو غزل کے کوئی 2 شاعروں کے نام لکھیے، تو آپ کو 2 نام تو مل گئے، جان نثار اختر اور ناصر کاظمی۔ اگر 3 نام پوچھے تو ایک نام اور جوڑ دیجیے، محمد اقبال غزل کے بھی شاعر ہیں اور بنیادی طور پر نظم کے شاعر ہیں۔ آگے دیکھیے ذرا، وہی چیزیں جو میں آپ کے سامنے بول کر سمجھا رہا تھا یہاں لکھی ہوئی ہیں۔ سوال پوچھا گیا ہے کہ مطلع کسے کہتے ہیں، مثال بھی دیں۔ اگر مثال پوچھی نہ جائے امتحان کے اندر تب بھی اپنے پاس سے مثال لکھیں گے تو یاد رکھیں 2 نمبر کا اگر وہ سوال ہے تو پورے 2 نمبر ملیں گے۔ غزل کا پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں مطلع کہلاتا ہے۔ اس میں فرق کریں آپ، میں کاپیاں چیک کرتا ہوں دیکھتا ہوں مطلع اور مقطع میں ابھی تک کنفیوژن ہے بچوں کو، تو دھیان دیں، اب امتحان سر پر ہے، بالکل اچھے سے تیار کریں۔ مثال دی ہے کسی اور غزل کی مثال ہے، غالب کا شعر ہے کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی میرے دکھ کی دوا کرے کوئی۔ اس شعر کے دونوں مصروں کے آخر میں دیکھیے بالکل آخر میں ایک جیسے الفاظ نظر آ رہے ہیں، کرے کوئی کرے کوئی، تو یہ اس شعر کی ردیف ہے، کرے کوئی ہو بہو سیم ہے نا دونوں الفاظ۔ اور بالکل اس سے بالکل پہلے دیکھیں گے تو ہوا اور دوا، ان کی آواز ایک جیسی ہے، تو یہ قافیہ ہم قافیہ الفاظ ہیں۔ تو غزل کا یہ پہلا شعر ہے۔ اس شعر کو آپ دیکھ کر بتا سکتے ہیں کہ یہ غزل کا پہلا شعر ہے۔ کسی بھی شعر کو دیکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر دونوں مصروں میں قافیہ ہے، دونوں مصروں میں ردیف ہے تو وہ مطلع ہے، وہ مطلع ہے، ٹھیک ہے۔ ردیف نہیں ہے، قافیہ دونوں مصروں میں ہے، جیسے یہ شب یہ خیال و خواب تیرے کیا پھول کھلے ہیں منہ اندھیرے، اس میں ردیف نہیں ہے لیکن دونوں مصروں میں قافیہ ہے، تو یاد رکھیں وہ غزل کا پہلا شعر ہے۔ اس شعر کی ردیف کرے کوئی اور قافیہ ہوا دوا ہیں۔ اب پوچھا ہے مقطع کی تعریف ماں مثال لکھیے۔ میں نے بتایا غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص نظم کرتا ہے مقطع کہلاتا ہے، اس کا بھی ہونا غزل میں ضروری نہیں ہے۔ مثال ہے روداد سفر نہ چھیڑ ناصر، پھر اشک نہ تھم سکیں گے میرے۔ یہ شعر ناصر کاظمی کی غزل کا مقطع ہے۔ اب پوچھا ہے قافیہ اور ردیف کی بھی تعریف آپ سے لکھوائی جا سکتی ہے، قافیہ اور ردیف کی مثالیں لکھوائی جا سکتی ہیں۔ تو قافیہ تو میں نے بتایا کہ غزل میں استعمال ہونے والے ایک جیسی آواز والے الفاظ کو قافیہ کہتے ہیں۔ ان کی مثال ہوا دوا، کام شام، سویرے اندھیرے، حباب، یہ سراب ہے، یہ غلط ہے، حباب کا جو قافیہ ہے وہ سراب ہے، ٹھیک ہے۔ ردیف دیکھیے، ردیف کی تعریف مصرے کے آخر میں، عام طور پر غزل کا پہلا شعر ہے تو دونوں مصروں میں، اور دوسرا تیسرا چوتھا شعر ہے تو صرف دوسرے مصرے میں ردیف ایک جیسی آواز والے الفاظ کو تو قافیہ کہتے ہیں، یہ آخر میں دہرائے جانے والے الفاظ ہو بہو جو دہرا دیے جائیں انہیں ردیف کہتے ہیں۔ جیسے ایک اور مثال آپ کو مل گئی، ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے۔ شعر کے آخر میں دیکھیے کیسی ہے، بالکل ہو بہو الفاظ ہیں، دہرائے گئے ہیں، تو اس شعر میں کیسی ہے جو ہے وہ ردیف ہے، اور کیسی ہے سے بالکل پہلے اگر حباب اور سراب دیکھیں گے تو یہ ہم قافیہ الفاظ ہیں، ایک جیسی آواز والے الفاظ ہیں۔ ایک چیز اور ذہن میں رکھیں کہ اگر مطلع، غزل کا پہلا شعر مطلع ہوتا ہے جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، لیکن اگر غزل کے اندر ایک اور شعر ایسا آ جائے جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں،
اور جس کے دونوں مصرے ہم ردیف ہوں تو ایسے شعر کو حسن مطلع کہتے ہیں. یاد رکھیں مطلع کے بعد غزل کے اندر اگر ایک اور مطلع آ جائے تو اسے حسن مطلع کہتے ہیں یا زیب مطلع کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ آپ کا پارٹ 1 تھا، اس میں یہ آدھی چیزیں قواعد کی گزر گئی ہیں. اگلے پارٹ میں ہم انشاءاللہ صنعت جو تشبیہ اور صنعت تضاد، صنعت تلمیح، صنعت استعارہ وغیرہ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے.